حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پھر میرا گزر ایسی عورتوں پر ہوا جن کو آگ کے کپڑے پہنا کر آگ کے کوڑے مارے جاتے تھے۔ ان کوڑوں کی تکلیف سے یہ عورتیں کتوں کی طرح روتی اور شور مچاتی تھی، چیختی تھی، چلاتی تھی۔ میں نے دریافت کیا، جبرائیل یہ عورتیں کون ہیں، یہ خواتین کون ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، حضور یہ خاوندوں کو، شوہروں کو ستانے والی عورتیں ہیں، انہی میں ان مردوں کو بھی عذاب ہو رہا تھا جو عورتوں کو ستاتے تھے، انہیں ناحق اذیتیں اور تکلیفیں دیا کرتے تھے۔ خصوصاً ایک شخص کو دیکھا جس کا آدھا دھڑ یعنی آدھا جسم گرا ہوا ہے اور اس پر عذاب ہو رہا ہے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ وہ شخص ہے جس کی دو نکاح میں عورتیں تھیں اور یہ ان کے درمیان عدل سے کام نہیں لیتا تھا، انصاف سے کام نہیں لیتا تھا، جس کی بنا پر اسے یہ سزا دی جا رہی ہے۔